अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल हमने देखा कि सफ़र हिजरत के अहम वाक़यात क्या रहे। आज उसके बाद का सबक पढ़ते हैं। दोशंबा 8 रबीउल अव्वल 14 नबूवत यानी 1 हिजरी, ये यकम हिजरी, अब हिजरत हो गई तो यकम हिजरी बमुताबिक 23 सितंबर 622 ईस्वी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा में वारिद हुए। हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि मुसलमानाने मदीना ने मक्का से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवानगी की खबर सुन ली थी, इसलिए लोग रोज़ाना सुबह ही सुबह हर्रा की तरफ निकल जाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह तकते रहते। जब दोपहर को धूप सख्त हो जाती तो वापस चले आते। एक रोज़ तवील इंतज़ार के बाद लोग अपने अपने घरों को पहुँच चुके थे कि एक यहूदी अपने किसी टीले पर कुछ देखने के लिए चढ़ा। क्या देखता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुफ़क़ा यानी आपके साथी सफ़ेद कपड़ों में मलबूस, जिनसे चांदनी छटक रही थी, तशरीफ़ ला रहे हैं। इसने बेखुद होकर नहायत बुलंद आवाज़ से कहा, अरब के लोगों, ये रहा तुम्हारा नसीब जिसका तुम इंतज़ार कर रहे थे। ये सुनते ही मुसलमान हथियारों की तरफ दौड़ पड़े और हथियार सजाकर इस्तकबाल के लिए उमंड आए। इब्न क़य्यिम कहते हैं कि इसके साथ ही बनी अम्र बिन औफ यानी साकिनाने कुबा के रहने वाले, उनमें भी शोर बुलंद हुआ और तकबीर सुनी गई। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में उन्होंने तकबीर बुलंद की। मुसलमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में नारा तकबीर बुलंद करते हुए इस्तकबाल के लिए निकल पड़े। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलकर तहय्या नबूवत पेश किया और गिरदो पेश परवानों की तरह जमा हो गए। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सकीनत छाई हुई थी और ये वही नाजिल हो रही थी। फ़इन्नल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रील व सालिहुल मुमिनीन वल मलाइकतु बादु ज़ालिका ज़हीर। अल्लाह आपका मौला है और जिब्राईल अलैहिस्सलाम और साले मोमिन भी, और इसके बाद फ़रिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मददगार हैं। सुभान अल्लाह। हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि लोगों से मिलने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके साथ दाहिनी जानिब मुड़े और बनी अम्र बिन औफ में तशरीफ़ लाए। ये दोशंबा का दिन और रबीउल अव्वल का महीना था। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु आने वालों के इस्तकबाल के लिए खड़े थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुपचाप बैठे थे। अंसार के जो लोग आते जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा ना था, वो सीधे अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को सलाम करते, यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर धूप आ गई और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने चादर तान कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साया किया। तब लोगों ने पहचाना कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश बैठे थे और लोग अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को इसलिए मिल रहे थे कि जिन्होंने पहले नहीं देखा था वो सोचते थे ये हैं पैगंबर। तो जब उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चादर का साया किया तो लोगों को समझ आई कि अच्छा वो हैं पैगंबर। लेकिन इस सारी बात में एक सीखने की बात ये भी है कि कहीं कोई बेअदबी और जल्दबाजी और अफरा तफरी नज़र नहीं आती कि एक के बाद एक सवाल कर रहे हैं और पूछ रहे हैं और आगे आगे बढ़कर बातचीत कर रहे हैं। इस सारे वाक़े को पढ़ते हुए भी एक इंतहाई मुअद्दब सा सिनेरियो हमारे सामने आता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल और दीदार के लिए सारा मदीना उमड़ पड़ा था। ये एक तारीख़ी दिन था जिसकी नज़ीर सरज़मीन मदीना ने कभी ना देखी थी। आज यहूद ने भी हबकूक नबी की इस बिशारत का मतलब देख लिया था कि अल्लाह जुनूब से और वो जो कुद्दूस है कोहे फ़ारान से आया। यानी उनकी जो किताबों के अंदर ये चैप्टर था हबकूक, इसके अंदर भी इसकी निशानी मौजूद थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में आएंगे, तो उसकी निशानी उनको नज़र आ गई। बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुबा में कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हु बिन हदम और कहा जाता है कि साद रज़ियल्लाहु अन्हु बिन खैसमा के मकान में क़याम फरमाया। पहला कौल ज़्यादा कवी है। इधर हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने मक्का में 3 रोज़ ठहर कर और लोगों की जो अमानतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पास थीं, इन्हें अदा करके पैदल ही मदीना का रुख किया और कुबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आ मिले और कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हु बिन हदम के यहाँ क़याम फरमाया। अब यहाँ से ये पता चलता है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु अमानतें अदा करके पीछे निकले हैं। तो अमानतों की अदायगी किस कदर ज़रूरी अमल है। और इसके साथ आप देखें कि पहली जो कुबा के अंदर आमद है तो उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों की जो मेज़बानी का शर्फ़ हासिल हुआ वो कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हु बिन हदम को था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुबा में कुल 4 दिन दोशंबा, मंगल, बुध और जुमेरात
یا 10 سے زیادہ دن یا پہنچ اور روانگی کے علاوہ 24 دن قیام فرمایا اور اسی دوران مسجد قباء کی بنیاد رکھی اور اس میں نماز پڑھی۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کے بعد پہلی مسجد ہے جس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی۔ 5ویں دن یا 12ویں دن یا 26ویں دن جمعہ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم الہی کے مطابق سوار ہوئے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنو النجار کو، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماموؤں کا قبیلہ تھا، یعنی آپ کے ننھیالی رشتہ دار تھے، ان کو اطلاع بھیج دی تھی، چنانچہ وہ تلواریں حمائل کیے حاضر تھے۔ سبحان اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی معیت میں یعنی ان کے ساتھ مدینہ کا رخ فرمایا۔ بنو سالم بن عوف کی آبادی میں پہنچے تو جمعے کا وقت آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطن وادی میں اس مقام پر جمعہ پڑھا جہاں اب مسجد ہے۔ کل 100 آدمی اس وقت تھے۔ جمعہ کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لے گئے اور اسی دن سے اس شہر کا نام یثرب کے بجائے مدینۃ الرسول یعنی شہر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑ گیا، جسے مختصراً مدینہ کہا جاتا ہے۔ یہ نہایت تابناک تاریخی دن تھا۔ گلی کوچے تقدیس اور تحمید کے کلمات سے گونج رہے تھے اور انصار کی بچیاں خوشی و مسرت سے ان اشعار کے نغمے بکھیر رہی تھیں۔ اشرق البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داع ایہا المبعوث فینا جئت بالامر مطاع۔ ان پہاڑوں سے ہے جو سوئے جنوب، 14ویں کا چاند ہے ہم پر چڑھا، کیسا عمدہ دین اور تعلیم ہے، شکر واجب ہے ہمیں اللہ کا، ہے اطاعت فرض تیرے حکم کی، بھیجنے والا ہے تیرا کبریا۔ انصار اگرچہ بڑے دولت مند نہ تھے، لیکن ہر ایک کی یہی آرزو تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے یہاں قیام فرمائیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انصار کے جس مکان یا محلے سے گزرتے، وہاں کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی کی نکیل پکڑ لیتے اور عرض کرتے کہ تعداد اور سامان اور ہتھیار و حفاظت فرش راہ ہیں، تشریف لائیے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے کہ اونٹنی کی راہ چھوڑ دو، یہ اللہ کی طرف سے مامور ہے۔ چنانچہ اونٹنی مسلسل چلتی رہی اور اس مقام پر پہنچ کر بیٹھی جہاں آج مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیچے نہیں اترے، یہاں تک کہ وہ اٹھ کر تھوڑی دور گئی، پھر مڑ کر دیکھنے کے بعد پلٹ آئی اور اپنی پہلی جگہ بیٹھ گئی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیچے تشریف لائے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ننھیال والوں یعنی بنو النجار کا محلہ تھا، اور یہ اونٹنی کے لیے محض توفیق الہی تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ننھیال میں قیام فرما کر ان کی عزت افزائی کرنا چاہتے تھے۔ اب بنو نجار کے لوگوں نے اپنے اپنے گھر لے جانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض معروض شروع کی، لیکن ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے لپک کر کجاوا اٹھا لیا اور اپنے گھر لے کر چلے گئے۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، آدمی اپنے کجاوے کے ساتھ ہے۔ سبحان اللہ۔ ادھر اسعد بن زرارہ رضی اللہ عنہ نے آ کر اونٹنی کی نکیل پکڑ لی، چنانچہ یہ اونٹنی انہی کے پاس رہی۔ یہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کس قدر شوق اور محبت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی نہیں میزبانی کر رہے تھے، بلکہ آپ کے جانور کو بھی میزبانی کا شرف بخش رہے تھے۔ صحیح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمارے کس آدمی کا گھر زیادہ قریب ہے؟ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے کہا، میرا۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ رہا میرا مکان اور یہ رہا میرا دروازہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جاؤ اور ہمارے لیے کیلولہ کی جگہ تیار کر دو۔ انہوں نے عرض کی، آپ دونوں حضرات تشریف لے چلیں، اللہ برکت دے۔ چند دن بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین حضرت سودا رضی اللہ عنہا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دونوں صاحبزادیاں حضرت فاطمہ اور ام کلثوم رضی اللہ عنہما اور حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ اور ام ایمن رضی اللہ عنہ بھی آ گئیں۔ ان سب کو حضرت عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ عنہ آل ابی بکر کے ساتھ، جن میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بھی تھیں، لے کر آئے تھے۔ البتہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ عنہا حضرت ابو العاص رضی اللہ عنہ کے پاس باقی رہ گئیں، انہوں نے ان کو آنے نہ دیا اور وہ جنگ بدر کے بعد تشریف لا سکیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو حضرت ابو بکر اور حضرت بلال رضی اللہ عنہما کو بخار آ گیا۔
میں نے ان کی خدمت میں حاضر ہو کر دریافت کیا کہ ابا جان آپ کا کیا حال ہے اور اے بلال آپ کا کیا حال ہے؟ وہ فرماتی ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو بخار آتا تو یہ شعر پڑھتے: کل امرئ مصبح فی اہلہ والموت ادنی من شراک نعلہ۔ ہر آدمی سے اس کے اہل کے اندر صبح بخیر کہا جاتا ہے، حالانکہ موت اس کے جوتے کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی حالت کچھ سنبھلتی تو اپنی کربناک آواز بلند کرتے اور کہتے: کاش میں جانتا کہ کوئی رات وادی مکہ میں گزار سکوں گا اور میرے گرد اسخر اور جلیل گھاس ہوں گی، اور کیا کسی دن مجنہ کے چشمے پر وارد ہو سکوں گا اور مجھے شامہ اور طفیل پہاڑ دکھلائی پڑیں گے۔ یعنی ہجرت تو کر لی تھی، لیکن اوبویسلی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو اپنی زمین مکہ کی یاد ستا رہی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اس کی خبر دی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اے اللہ، ہمارے نزدیک مدینہ کو اسی طرح محبوب کر دے جیسے مکہ محبوب تھا، یا اس سے بھی زیادہ، اور مدینہ کی فضا صحت بخش بنا دے، اور اس کے صاع اور مد یعنی غلے کے پیمانوں میں برکت دے دے، اور اس کا بخار منتقل کر کے جحفہ پہنچا دے۔ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سن لی اور حالات بدل گئے۔ اس سے بہت اہم سبق یہ ملتا ہے کہ کبھی بھی زندگی میں جو تبدیلی آتی ہے اس کی وجہ سے مایوس ہونے کے بجائے پھر رجوع اللہ کرنا چاہیے، اللہ ہی سے بھلائی کی دعا مانگنی چاہیے۔ یہاں تک کہ حیات طیبہ کی ایک قسم اور اسلامی دعوت کا ایک دور یعنی مکی دور پورا ہو جاتا ہے۔ تو اس خوبصورت سفر کے ساتھ آج کا سبق ہم مکمل کرتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ طیبہ پہنچ چکے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔